बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। बात हर लिहाज से गैर मामूली है सर, और वाकई माजी में ये तमाम चीज़ें देखी नहीं गई, लेकिन बड़े एक्सट्रीम फॉर्म पर ये सारी चीज़ें जिस नहज पर पहुंच चुकी हैं। कॉलम किसी और किस्म के लिखवाए जा रहे हैं। अली अमीन गंडापुर साहब बिल्कुल डिफरेंट बात कर रहे हैं। इस वक्त जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इस वक्त दो इजलास जारी हैं। एक तो पंजाब हुकूमत लाहौर में कर रही है और एक मरकज़ के अंदर इजलास हो रहा है जी। और असल जो यानी वफाक में असल जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं और असल जो हकायक है, जो ज़मीनी हकायक है, मीडिया प्रेस कॉन्फ्रेंसेस से हट के मैं बात बता रहा हूँ। जो असल आईबीज और इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स के बिना पर जो है उसके ऊपर ये डिस्कस है, ये हमारे साथ हुआ क्या है। मौजूदा हुकूमत वक्त जिसके जो मुंशी हैं या जिसके तर्जुमान हैं, वो जिस तरीके से मीडिया के सामने जो कुछ बोलते जा रहे हैं वो एक अलहदा बात है, लेकिन हमारे साथ हुआ क्या है। मैं लफ्ज़ बुरा है कि जख्मों को चाटने के मुतरादिफ नहीं। तमाम तैयारियों के बावजूद कल क्या कर दिया। पूरा पाकिस्तान तो अपनी जगह पे, लेकिन रावलपिंडी इस्लामाबाद की आवाम को यानी 12 सिंगे को कैसे पता चला कि उसके सर पर क्या है। आपने तो बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तैयार कर दिया। आपने तो बता दिया था ये तो कला ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था, रावलपिंडी और इस्लामाबाद। ये इनकी स्ट्रेटजी की बिना पर पता चला कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को ये मालूम हो गया कि भाई वो चाहें तो वो बहुत कुछ कर सकते हैं, और उन्हें करके साबित किया। ये चीज़ें बाकायदा डिस्कस हो रही हैं। तमाम प्लानिंग के बावजूद रावलपिंडी इस्लामाबाद की पुलिस लियाकत बाग कैसे पहुंच गई है जी। 2022 के एक्सपायर्ड टीयर गैस के शेल फायर किए गए, पता नहीं कौन से वो जो ग्रेनेड होते हैं या क्या चीज़ होती है जो सिर्फ जख्मी और मुंतशिर करने के लिए होती है, वो तक की है। रबड़ की गोलियां, मैं तो विजुअल्स देख के परेशान हूं सर। तौबा या अल्लाह, पाकिस्तान ने पाकिस्तानियों के ऊपर चलाया यार। वो ये एक ज़माने में फेसबुक यूट्यूब पे ये तस्वीरें लगती थी तो बैन हो जाती थी कि भाई ये पैलेट गन्स और इस तरीके से रबड़ की गोलियों के निशानात जो हैं, ये कैसे आप कश्मीर पे दिखा सकते हैं, कैसे आप ये दूसरी चीज़ों के दिखा सकते हैं। लाइक ये हो जाता था। बहुत ही तकलीफ दे चीज़ें थी इसमें। और कमर पे हैं कुछ लोगों के विजुअल्स, कमर पर है कि जाती हुआ पीछे से मारा गया, लाइक ये सब चीज़ें। और बहरहाल इस चीज़ पर ये परेशानी बनती है। और इवन वो जो कल वीडियो आई जो सीसीपीओ का काफिला जाते हुए जिस तरीके से सहाफ़ियों पर गोलियां बरसे, स्ट्रेट फायर सर। मैं हैरान कि ये क्या कर रहे हैं। और बहरहाल वो शायद रबड़ की गोलियां थी, लेकिन कुछ भी था, लेकिन ये सब हुआ है। ये लोगों ने विटनेस किया, ये सब चीज़ें रिपोर्ट हुई हैं, तो इस बिना पर यह एहतजाज है। ये फुटेजेस सामने आई हुई हैं। रावलपिंडी कि असल जो इम्तिहान था एक शहर का, इसमें इंतज़ामिया मुकम्मल तौर पर फ्लॉप, नाकाम रही। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर कामयाब रही। जेल में बैठा शख्स इमरान खान इन सबसे ज़्यादा बहुत जीनियस और अक्लमंद निकले जी। और जिस तरीके से पूरी दुनिया को ये बावर करा दिया गया कि जी हाँ, पाकिस्तान की अवाम चाहती क्या है, ये कोई छोटी चीज़ नहीं है। और असल इम्तिहान है बुध के रोज़। यहाँ रावलपिंडी का एक मैं जिस बिना पे इजलास की बात कर रहा हूँ, मियाँ वाली, फैसलाबाद और मुल्तान, इन 3 शहरों में बुध के रोज़ एहतजाज है जी। अब ये है कि एक शहर में नहीं मैनेज कर पाए, 3 शहरों में क्या करना है, यानी वही थकाने वाली पूरी पोजीशन। और ये सोचा जा रहा है कि तमाम कोशिशों के बावजूद पाकिस्तान की आवाम पूरी दुनिया को कैसे साबित कर गई कि हम क्या चाहते हैं। अच्छी खासी परेशानी है। और यहाँ ये परेशानी है, उधर सूबे का वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा, वो कह रहा है कि अब जिंदगी और मौत का जो फैसला ना मैदानों में होगा। पूरे इनकलाब की कॉल दे दी अली अमीन गंडापुर साहब ने। और ये कोई छोटी बात नहीं है। अली वजीर आला ने मौजूदा सेटअप से बरात का ऐलान किया है। इनकलाब लफ्ज़ छोटा नहीं है, उन्होंने बरात का ऐलान किया है। बुरहान से पेशावर पहुंचे सर, कपड़े चेंज किए बगैर सेम उसी कपड़ों में सर, उसी कपड़ों में उन्होंने 3.5 मिनट के करीब उन्होंने एक अदद वीडियो पैगाम उन्होंने रिकॉर्ड किया। वीडियो पैगाम कम, ऐसा लगता है वो अपनी अपनी बात कर रहे हैं। और कोई शक नहीं, बड़ा रास्त इकदाम था, क्योंकि उसके बाद की जो चीज़ें वीडियोस नज़र आई हैं, ऐसा बहुत कुछ है जो रिपोर्ट ही नहीं हुआ जी। बड़े हादसे से बचते हुए ये जो वापस खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला साहब गए, अपने लोगों की नाराज़गी भी मोली और फिर
وہ کنونس بھی ہوئے. تو بہرحال ان کی گفتگو میں سمجھنے والوں کے لیے اشارے ہیں. میں کچھ پوائنٹس آپ کو بتا دیتا ہوں. حالات بتاتے ہوئے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کہہ رہے ہیں پنجاب پولیس کے کئی اہلکار کو ہم نے قابو کر لیا تھا، اور یہ وہ اہلکار تھے جو ہمارے اوپر ٹیئر گیس، ربڑ کی گولیاں چلا رہے تھے. اس کا مطلب وہ رپورٹ صحیح ہے جی. اور لیکن ہم نے انہیں ریسکیو کر لیا، ان کو بچایا، ہم نے اپنا ضرف دکھا دیا. لیکن اب اگر ایک گولی ہم پہ چلے گی، 10 گولیاں ہم چلائیں گے. سر یہ چھوٹی سٹیٹمنٹ نہیں ہے، یہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ کہہ رہا ہے، 2/3 میجورٹی والا نہیں، 4/3 سے زیادہ میجورٹی رکھنے والا. یہ وہ شخص کہہ رہا ہے. یعنی رات گئے ایسا بہت کچھ ہوا یا ہونے کا احتمال تھا سر. ایسے نہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کہہ رہے کہ رات کو پھر 9 مئی کا ایک پورا پلان تیار کیا گیا تھا. علی امین گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں وقت. سر میں پھر بول رہا ہوں، ایک آئینی عہدہ رکھنے والا ہے سر، وزیر اعلیٰ، کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. صبح پیچھے کھڑا ہوا تھا، اس نے کہا ہے کہ ہم پر رات کو گولیاں چلائی گئی ہیں. پھر بول رہا ہوں حساس چیز ہے. اور امین گنڈا پر کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں یہ دھمکی دے رہا کہ ایک گولی چلاؤ گے تو چلائیں گے، ایک ٹیئر گیس پھینکو گے تو ہم بھی ٹیئر گیس پھینکیں گے، یہ شیلنگ کرو گے تو ہم بھی شیلنگ کریں گے. انہوں نے کہا میں یہ باقاعدہ طور پر آپ کو اپنی اصلاح کرنے کے لیے آخری وارننگ دے رہا ہوں. مزید انہوں نے کہا کہ ہماری عزتیں پامال ہوئیں، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال ہوا. پنڈی ڈویژن اور کے پی کے کی عوام کو سلام پیش کرتا ہوں، ہم پر سیدھے سیدھے فائر مارے گئے ہیں. میں بتایا کہ ہمارے دو افراد شدید زخمی ہیں اور تیسرے کا پتہ نہیں چل رہا. اور شیل مارے گئے، گرنیڈ پھینکے گئے، کارکن زخمی ہوئے ہیں. انہوں نے کہا اب شیل اور گولی مارو گے تو ہم بھی ماریں گے. اور یہ بھی، اور ایک بہت خطرناک چیز انہوں نے بولی، انہوں نے کہا قبائلی جرگے جو ہیں ان کو کال دے دیے جی. انہوں نے کہا جرگے کرو، اکٹھے ہو جاؤ، یہی وقت ہے. یہ بہت بڑی اہم کال ہے سر. جرگے کی کال پورے، آپ کو پتا ہے خیبر پختونخوا میں جرگہ سسٹم ہی ہے. تو ابھی تو بعد کے پی کے وزیر اعلیٰ اور مرکز میں نون لیگ کی حکومت اور وزیر اعلیٰ پنجاب تک چلی گئی ہے نا 2 صوبوں میں. جرگہ مین جرگہ حرف آخر ہے، حرف آخر. یہ کوئی پولیس کی پنچایت نہیں ہے، حرف آخر ہے وہ. یہ چیز ہے. اور اچھا میں نے کچھ اور ویڈیوز بھی دیکھے، وہ مجھے کافی تکلیف دہ تھے. اچھا بہرحال یہ بہت اہم کال ہے اور یہ مزید پریشان کن بات ہے. انہوں نے کہا کہ میں اداروں کو کہتا ہوں اس حکومت کی پشپنائی سے پیچھے ہٹیں. سر یہ بھی بڑا جملہ ہے، ادارہ نہیں بولا، اداروں بولا ہے، اداروں بولا ہے. پیچھے ہٹ جائیں، آپ بیچ میں سے ہٹ جائیں، عوام کو اپنے فیصلے کرنے دیں. سر یعنی بدھ کے دن ایک کورس کی، وہ ادھر بھی علی امین گنڈا پور صاحب نے ہی لیڈ کرنا ہے. پہنچے نہ پہنچے جہاں تک پہنچے کیسا ہے، لیکن بہرحال یہ امتحان شروع ہو گیا ہے. مگر ہاں یہ پٹی ایک ہی ہے، جنوبی پنجاب والی، میاں والی، یہ فیصلہ آباد والی. کس کس راستے سے روکیں گے؟ ڈی آئی خان سے بھی راستہ آ رہا ہے، دیکھیں کیا. بہرحال آج ایک کراچی کا امتحان ہے. آج میرا خیال ہے پریس کانفرنسز کی باری پیپلز پارٹی کی حکومت کی ہے. شرجیل انعام میمن صاحب ایک پریس کانفرنس ضرور کریں گے، کوئی مزار قائد تک ریلی نکالنے کا اعلان کیا ہوا جی آج. اور سندھ حکومت کی باری ہے، اور میرا خیال ہے کہ وہ طاقت کا اس طریقے سے استعمال نہیں کریں گے، کیونکہ میری رات کو بھی کچھ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں سے بات ہوئی اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نہیں چاہتے کسی قسم کی طاقت کا استعمال کیا جائے. میرا بائک کار ریلی ہے، شو کرنے کی آج پوری کوشش ہے پاکستان طریقہ کہ 4 سوا 4 بجے کا ادھر ٹائم ہے نا. ہاں ادھر سہیل وڈائی صاحب کے کالم کا میں نے ذکر کرنا ہے. وہ کالم میں بتا رہے ہیں کہ جی مقتدرہ کے پاس یعنی اسٹیبلشمنٹ کے پاس شہباز شریف سے بہتر کوئی چوائس نہیں ہے. تو ہم بھی کہتے ہیں شہباز شریف صاحب سے بہتر کوئی چوائس نہیں ہے، اس لیے نظام اسی طرح چلے گا. پاکستان تحریک انصاف اپنی تصوراتی دنیا سے نکل کر حقائق کی دنیا میں کیوں نہیں آ جاتی؟ میں کہہ رہا ہوں کہ سر سہیل بھائی صاحب آپ تصوراتی دنیا میں آپ ریڈ ہی نہیں کر رہے، کیونکہ طاقتوروں کا ملک ہے. نہیں سر یہاں عوام کا کہنا چل رہا ہے. خیر ہے، ہر بات آپ کی درست نہیں ہوتی، میں آپ کی اس فورسی کو نگیٹ کرتا ہوں. بے شک یہ کوئی پیغام ہو یا کچھ بھی ہو، ذہن سازی ہو،
کیونکہ ہم انصار عباسی صاحب کی شکل میں بھی دیکھ رہے ہیں، نجم سیٹھی صاحب کی شکل میں دیکھ رہے ہیں، یہ سب ایک پیغام رسانی ہو رہی ہے. کیا ہو گیا ہے؟ وقت بدلتے ہوئے، جذبات بدلتے ہوئے وقت تھوڑی لگتا ہے سر. نہیں تو کل ایسا کریں، اپنے کسی صحافی کو ووٹ تو کر نہیں سکتا، اپنے ہی ادارے کے کسی صحافی کو بلا کے پوچھ لیں، اور شیرازی کو بھی بلا کے پوچھ لیں، جس کو پولیس نے یہ کہہ کے چھوڑا کہ تمہارا انکاؤنٹر کر دیں گے دوبارہ رپورٹ کی تو 9 مئی کے کسی مقدمے میں تمہیں اندر ڈال دیں گے، اسی کو بلا کے پوچھ لیں کیا دیکھا تم نے، تو وہ آپ کو بتا دے گا. ایسے نہیں سر، تحریکیں عوام پیچھے کھڑی تو تب چلتی. اب وہ دور ہی نہیں ہے، وہ چیز ہی نہیں ہے. بہرحال عوام کا کہنا چلے گا، ایسا نہیں ہوگا. ادھر سر بے بسی کا عالم یہ دیکھیں کہ تمام، میں نے کہا وہ اجلاس وغیرہ تو اپنی جاری، تو پی ٹی آئی قیادت کے خلاف مقدمے درج ہو گئے ہیں. ایک تو مقدمہ آرے بازار احتجاج کرنے پر ایف آئی آر درج کی گئی ہے. بہت سے نامزد ہیں اور کچھ نامعلوم افراد ہیں جن کے اوپر کیا گیا پنڈی میں. ملزمان نے امن و امان کی صورتحال خراب کرنے کی کوشش کی. لیکن دوسرا والا مقدمہ بڑا تھا، عورتوں تک پہ جی. تھانہ وارث شاہ میں جی 58 رہنماؤں کے خلاف نامزد، جس میں سمابیہ طاہر، شہریار ریاض اور راشد حفیظ وغیرہ یہ ہیں. ان پہ دہشت گردی، اقدام قتل، توڑ پھوڑ، کار سرکار میں مداخلت، اسلحہ، ڈنڈے، لاٹھیاں، سرکاری یونیفارم چھین کے فائرنگ. اینڈ کر دی. سب کچھ رہ گیا تو بتا دیں. ان ایف آئی آروں سے پتہ چل رہا ہے کل کتنا زبردست کام ہوا. پورا پروٹیسٹ رجسٹر کرایا، دنیا کو باور کرایا، اور اپنے گھروں کو چلے گئے. یہ ذہن میں تھا سب کچھ جس کی ایف آئی آر درج ہوئی ہے. یہ تو ثبوت سامنے لائیں، مزہ آ جائے گا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.